السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن والاه أما بعد معزز ناظرین محترم سامعین قرآن کی باتیں سیریز کے حوالے سے آج کی اس مجلس میں ہم آپ کے سامنے سماج کے اندر موجود لوگوں کے دلوں کی ایک بیماری کا تذکرہ کریں گے وہ بیماری کیا ہے بخیلی کرنا کنجوسی کرنا اللہ رب العالمین نے فرمایا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ هُوَ خَيْرًا لَهُمْ بہت سے لوگ ہیں اللہ نے دیا ہے اللہ نے مال و دولت سے نوازا ہے لیکن نہ وہ خود پر خرچ کرتے ہیں نہ اولاد پر خرچ کرتے ہیں نہ بیوی پر خرچ کرتے ہیں نہ گھر والوں پر خرچ کرتے ہیں اور نہ ہی کہیں یتیموں اور مسکینوں پر خرچ کرتے ہیں سماج کی کسی بھی امداد والی جگہ پر وہ اپنا مال نہیں لگاتے ہیں کیا کرتے ہیں اس کو کیا تصور کرتے ہیں وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اگر میں نے دے دیا میرا کم ہو جائے گا میرا مال چلا جائے گا اور وہ اپنے تعلق سے یہ سمجھتے ہیں کہ نہیں دے رہا ہوں تو بہت اچھا کر رہا ہوں اللہ کیا کہتے ہیں وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ يَبْخَلُونَ بِمَا آتَاهُمُ اللَّهُ مِنْ فَضْلِهِ کہ جن لوگوں کو اللہ نے اپنے فضل کے ذریعے مالدار بنایا ہے جنہیں اپنا مال اپنا خزانہ عطا کیا ہے اور وہ لوگ مال میں بخیلی کرتے ہیں کنجوسی کرتے ہیں تو وہ اس کو اپنے لیے اچھا نہ سمجھیں کہ ہوا خیر اللہم کہ ان کے لیے اچھا بہت اچھا کر رہے نہیں بل ہوا شر اللہم بلکہ یہ ان کے لیے برا ہے کیسے برا ہے اللہ نے آگے جملے میں بتایا سیطوقون ما بخلوا به یوم القیامہ ان قریب انہی کے اس مال کو جس کو انہوں نے بچا بچا کر رکھا تھا اور یہ سمجھا تھا کہ بہت اچھا کر رہے ہیں ان کے مال کو قیامت کے دن ان کے گلے کا توق پٹا بنا کر کے ان کے گلے میں ڈال دیا جائے گا اور اللہ نے دیا ہے تو خرچ کیوں نہیں کرتے ہو اللہ نے فرمایا وَلِلَّهِ مِيرَاثُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضُ آسمان و زمین کی میراث کا مالک اللہ ہے تو جب اللہ ساری چیزوں کا مالک ہے اس کے راستے میں دو گے خرچ کرو گے اپنے آپ پر بیوی بچوں پر گھر والوں پر تو اللہ اور دے گا وَاللَّهُ بِمَا تَعْمَلُونَ خَبِيرٌ اور اللہ جو کچھ تم کر رہے ہو اس کی خبر رکھنے والا ہے کیا پتا چلا بخیلی اور کنجوسی کا انجام کبھی بھی اچھا نہیں ہوتا انسان ایک بخیل ایک کنجوس آدمی اپنے لیے اس کو اچھا سمجھتا ہے لیکن یہ کسی بھی صورت میں اچھا نہیں ہے اس لیے اللہ نے ایک جگہ کہا وَمَن يُوقَ شُحَّ نَفْسِهِ فَأُولَئِكَ هُمُ الْمُفْلِحُونَ جو اپنے نفس کی بخیلی سے بچا لیا گیا ایسے ہی لوگ کامیاب ہیں اس لیے پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث کے اندر بیان فرمایا کہ اللہ نے اگر کسی کو مال دیا ہے تو وہ اپنے مال کا اثر اس نعمت کا اثر اپنے بندے پر دیکھنا چاہتا اللہ نے دیا ہے بہت دیا ہے اچھا اچھا کھاؤ اچھا اچھا پہنو اچھا اچھا پہناؤ اللہ کے راستے میں خرچ کرو غریبوں یتیموں بیواؤں مسکینوں کی مدد کرو مال کو جمع کر کے رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے اللہ نے سورہ محمد کی آخری آیت میں فرمایا ہا انتم ہا اولائی تدعون لتنفقوا فی سبیل اللہ لوگوں کو بلایا جاتا ہے کہ آؤ اللہ کے راستے میں خرچ کرو فَمِنْكُمْ مَنْ يَبْخَلْ تم میں سے کچھ ایسے ہیں جو بخیلی کرتے ہیں کنجوسی کرتے ہیں وَمَنْ يَبْخَلْ فَإِنَّمَا يَبْخَلُ عَنْ نَفْسِ جو بخیلی کرے گا وہ اپنے لیے کرے گا وَاللَّهُ الْغَنِيُّ وَأَنْتُمُ الْفُقَرَى اللہ تو بے نیاز ہے اسے آپ کے مال کی ضرورت نہیں ہے وہ آپ کے فائدے کے لیے آپ کو خرچ کرنے کی ترغیب دیتا ہے وَأَنْتُمُ الْفُقَرَى محتاج تو تم ہو فقیر تو تم ہو ضرورت تو تمہیں ہے اور یاد رکھو یہ دھمکی سنو بخیلی کرنے والوں کنجوسی کرنے والوں اللہ کی یہ دھمکی سنو وَإِن تَتَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ اگر تم باز نہیں آئے تم نے اعراض کیا اللہ کے راستے میں خرچ نہیں کیا بخیلی اور کنجوسی کرتے رہے اللہ تم سے یہ مال چھینے گا اور یہ مال تمہارے بدلے کسی اور کو دے دے گا ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ پھر وہ لوگ تم جیسے نہیں ہوں گے یعنی اللہ ان کو مال دے دے گا پھر وہ اللہ کے راستے میں خرچ کریں گے خلاصہ کلام یہ ہے کہ ایک بندہ جو بخیلی کر رہا ہے اس کو اچھا سمجھتا ہے یہ اچھا نہیں ہے دوسری بات
जो बंदा बखीली करेगा दुनिया में उसकी सज़ा उसको ये मिल सकती है कि अल्लाह ताला उससे माल को छीन करके किसी और को दे देगा। तीसरी बात, क़यामत के दिन ऐसे बंदे को अल्लाह के सामने पेश किया जाएगा और अल्लाह ऐसे बंदे के माल को उसके गले का तौक और पट्टा बना करके उसके गले में डाल देगा। चौथी बात यह है कि अगर तुम्हें यह लगता है कि माल खर्च करने से घट जाएगा, गलत तसव्वुर है, गलत सोच है। आप ये समझते हैं कि माल जमा करके रखेंगे बहुत हो जाएगा, नहीं होगा। इसलिए कि जो तुम्हें खर्च करने की तालीम दे रहा है वो गनी है, वो आसमानों ज़मीन की मीरास का मालिक है। उसके रास्ते में उसके हुक्म के मुताबिक खर्च करोगे वो और देगा, लेकिन अगर खर्च नहीं करोगे महरूम कर देगा, बरकतें छीन लेगा, मालो दौलत को तुम्हारी ज़िंदगी से दूर कर देगा और तुम फ़कीर मुहताज कंगाल हो करके रह जाओगे। इसीलिए कहा कि जो बखीली से बचा लिया गया वो शख्स यकीनन कामयाब है। तो ज़रूरत इस बात की है कि अगर अल्लाह ने माल दिया है, बखीली और कंजूसी से बचा जाए, हसब ज़रूरत हसब इस्तेताअत जितना माल है उसी के मुताबिक अल्लाह के रास्ते में लगाया जाए, अपने ऊपर, घर वालों पर, बीवी बच्चों पर खर्च किया जाए, यही शरीयत को मतलूब है। अल्लाह रब्बुल आलमीन हमें इस बुराई से, बखीली और कंजूसी से बचने की तौफीक अता फ़रमाए। आमीन। वसल्लल्लाहु अला नबी करीम, वस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। ऐसे ही फ़ायदेमंद इस्लामिक वीडियोस देखने और मनहज सलफ़ पर किताब व सुन्नत की तालीमात को आम करने में हमारा ताउन करें, ताकि आपके लिए ज़रियाए नजात, जन्नत के हुसूल का सबब, साथ ही माल में बरकत व इजाफे का ज़रिया भी बने। आमीन। जज़ाकअल्लाहु खैरन।